الحمد لله، الحمد لله الذي نور قلوبنا بنور الإيمان، وزين إيماننا بأنوار الأحاديث والقرآن، والصلاة والسلام على سيد الإنس والجان، وعلى آله وأصحابه الذين غلبوا الإسلام على الأديان، وعلى من تبعهم بإحسان، خصوصا على سيدنا الإمام الأعظم أبي حنيفة النعمان. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه كما تحب وترضى عدد ما تحب وترضى. اللہ رب العزت نے ہمارے پیغمبر جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو باقی انبیاء پر جن خصوصیات اور امتیازات سے نوازا، ان میں سے ہمارے پیغمبر کی ایک خصوصیت آقا کی ختم نبوت ہے. حضرت آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہم الصلاۃ والسلام، یہ تمام نبی وہ تھے جن کی نبوت کے بعد نبوت تھی. حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی نبوت کے بعد قیامت ہے، نبوت نہیں ہے. اسی بات کو جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے مبارک فرمان میں یوں بیان کیا، خُتِمَ بِالنَّبِيُّونَ، اللہ تعالیٰ نے نبوت کا سلسلہ مجھ محمد پہ ختم فرما دیا. سوال یہ ہے کہ جب اللہ کے نبی کے بعد نبی نہیں ہے، حضور علیہ الصلاۃ والسلام اللہ کے آخری نبی ہیں، اب آپ کی امت کی رہنمائی کون کرے گا؟ امت کو مسائل کون بتائے گا؟ امت کو دین پہ چلنے کی ترغیب اور گناہوں سے بچنے کی ترہیب یہ ہمیں کون دے گا؟ اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بھی حکم بیان کیا، اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اپنی احادیث میں ہمیں افراد دیے. قرآن کریم پارہ نمبر 5 سورہ نساء میں اللہ تعالیٰ ارشاد فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا اطیعوا اللہ، اے ایمان والو خدا کی بات مانو، واطیعوا الرسول مصطفیٰ کی بات مانو، وَأُولِي الْأَمْرِ مِنْكُمْ اور فقہا کی بات مانو. اطیعوا اللہ یہ خدا کی بات ہے جس کا نام قرآن ہے، اطیعوا الرسول یہ مصطفیٰ کی بات ہے جس کا نام حدیث ہے، اولی الامر یہ فقہا کی بات ہے جس کا نام فقہ ہے. اس کا معنی یہ کہ میرے اور آپ کے لیے قرآن کریم اور حدیث مبارک کے بعد فقہ کو ماننا ضروری، اللہ اور رسول کی اطاعت کے بعد فقہا کی اطاعت ضروری ہے. اور اولی الامر کا معنی فقہا، اولی الامر سے مراد فقہ. یہ معنی میں نہیں کر رہا، یہ معنی کوئی ہمارے استاد نہیں کرتے، بلکہ یہ معنی اس شخص نے کیا جس نے براہ راست اللہ کے نبی کو دیکھا اور سنا. بلکہ اگر صحیح بخاری اور مستدرک کے حاکم کی روایت کو دیکھا جائے، آج مجھے قرآن کا معنی اور تفسیر ملے گا، میں محنت کر کے استاذوں سے پڑھوں گا، آپ کو قرآن کی تفسیر ملے گی، آپ اپنے استاذوں سے پڑھیں گے. اس آیت کا معنی اس شخص نے کیا جس کو قرآن کی تفسیر کا علم پیغمبر کے سینے اور پیغمبر کی دعا کی برکت سے ملا ہے. مستدرک حاکم کی روایت میں ہے، حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما نے اللہ کے نبی کو وضو کے لیے پانی دیا، اور صحیح بخاری کی روایت میں اللہ کے نبی نے عبداللہ بن عباس کو اپنے سینے سے لگایا. مستدرک حاکم کی روایت میں الفاظ ہیں، فرمائے اللہم علمہ التاویلہ وفقہ فی الدین، اے اللہ میرے ابن عباس کو قرآن کی تفسیر کا علم بھی دے، اللہ ابن عباس کو دین کی فقہ اور سمجھ بھی عطا فرما. تو حضرت عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہما وہ اس آیت کا معنی اولی الامر سے مراد فقہا کرتے ہیں. اسی طرح اللہ کے نبی کی بے شمار روایات ہیں جن سے یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ ہمیں اللہ رسول کے بعد مزید کسی کی ضرورت ہے.
وقت مختصر ہے، میں صرف عبارتیں اور کتابوں کے نام آپ کی خدمت میں عرض کر دیتا ہوں، زیادہ تفصیل میں جانے کی ضرورت نہیں۔ نمبر ایک، صحیح بخاری کتاب المناقب میں حضرت جبیر بن مطعم رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں، اللہ کے نبی کی خدمت میں ایک عورت آئی، اس نے ایک مسئلہ پوچھا، فَأَمَرَهَا أَن تَرْجِعَ إِلَيْهِ، فرمایا کہ ابھی جاؤ، بعد میں آنا، مسئلہ بتا دوں گا۔ وہ عورت کہنے لگی، یا رسول اللہ، أَرَأَيْتَ إِن جِئْتُ وَلَمْ أَجِدْكَ، مجھے یہ بتائیں، اگر میں دوبارہ آپ کے پاس آؤں اور آپ دنیا میں موجود نہ ہوں تو مجھے مسئلہ کون بتائے گا؟ اب دیکھیں، یہ آنے والی پیغمبر کی صحابیہ، عرب کی رہنے والی، عربی زبان سمجھنے والی، قرآن اور حدیث سمجھتی ہے، پوچھتی ہے، یا رسول اللہ، اگر آپ موجود نہ ہوں تو مسئلہ کون بتائے گا؟ اللہ کے نبی نے یہ نہیں فرمایا، میں چلا جاؤں تو قرآن اٹھا کے مسئلہ دیکھ لینا، میں چلا جاؤں تو حدیث اٹھا کے مسئلہ دیکھ لینا، تجھے عربی بھی آتی ہے، خود تحقیق کر لینا۔ فرمایا، نا علم تجدینی فاتی ابا بکر، اگر میں موجود ہوں تو مسئلہ میں بتاؤں گا، اگر میں دنیا سے چلا جاؤں تو مسئلہ ابو بکر صدیق بتائے گا۔ اس سے پتہ چلا ہمیں پیغمبر کے بعد مزید کسی کی ضرورت ہے۔ روایت نمبر دو، سنن ترمذی میں اور ابو داؤد شریف کتاب و سنہ میں یہ تفصیلی روایت موجود ہے، اللہ کے پاک پیغمبر نے فرمایا، فَإِنَّهُ مَنْ يَعِشْ مِنْكُمْ بَعْدِ فَسَيَرَ اخْتِلَافًا كَثِيرًا، میں دنیا سے چلا جاؤں گا، امت میں اختلافات ہوں گے، اختلافات سے بچنے کا طریقہ، علیکم بسنتی و سنت الخلفاء الراشدین المہدیین، میری سنت اور میرے خلیفہ راشد کی سنت پہ عمل کرنا۔ اس حدیث مبارک سے بھی پتہ چلا پیغمبر کی سنت کے بعد مزید کسی کی سنت کی ضرورت ہے۔ نمبر تین، روایت ترمذی شریف، باب ما جاء فی افتراق الامہ، اللہ کے پاک پیغمبر نے فرمایا، ان بنی اسرائیل تفرقت علی سنتین و سبعین ملہ، بنو اسرائیل میں فرقے 72 تھے، و تفترق امتی علی ثلاثین و سبعین ملہ، میری امت میں فرقے 73 بنیں گے، کلہم فی النار الا ملۃ واحدہ، 72 جہنم میں جائیں گے، ایک جنت میں جائے گا۔ صحابہ کرام نے پوچھا، یا رسول اللہ، وہ جنت میں جانے والی جماعت کون سی ہوگی؟ فرمایا، ما انا علیہ و اصحابی، جو دین مجھ سے لے کر میرے صحابہ سے مطلب سمجھے گا۔ اس حدیث مبارک سے پتہ چلا پیغمبر کے بعد مزید ہمیں صحابہ کی ضرورت ہے۔ روایت نمبر چار، حضرت امام طبرانی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب الموجم الاوسط میں نقل کیا، حضرت علی المرتضیٰ فرماتے ہیں، قلت یا رسول اللہ، میں نے عرض کیا، ان نزل بنا امر لیس فیہ بیان امر ولا نہی فما تأمرنا، حضور، آپ دنیا سے چلے جائیں، آپ کی امت کو مسئلہ پیش آ جائے، آپ کی امت کو مسئلہ کون بتائے گا؟ اللہ کے نبی نے فرمایا، تشاورون الفقہا، اگر مسئلہ پیش آ جائے تو فقہا کی طرف رجوع کرنا۔ اللہ کے پاک پیغمبر آخری نبی، حضور کے بعد نبوت نہیں قیامت، آپ کی امت نے قیامت تک رہنا ہے، اب ہماری رہنمائی کون کرے گا؟ اللہ کے نبی نے ہمیں خلفۂ راشدین بھی دیے، حضور نے صحابہ بھی دیے، اللہ کے نبی نے ہمیں فقہا بھی عطا فرمائے ہیں، قیامت کی صبح تک فقہا کی فقہ بھی رہے گی اور ان کے مقلدین بھی رہیں گے۔ فقہا تو بہت سارے گزرے، ان میں سے ہم چار میں سے کسی ایک کی تقلید کرتے ہیں۔ اس پہ سوال کیا جاتا ہے، انہی چار کی تقلید کیوں کرتے ہو؟ میں بڑے مختصر حکیم الامت حضرت تھانوی کے الفاظ آپ کی خدمت میں عرض کر دیتا ہوں، جو حضرت تھانوی نے امداد الفتاوی 4 جلد میں تحریر فرمائے۔ حضرت فرماتے، اللہ نے حکم دیا، وَتَّبِ سَبِيلَ مَنْ أَنَابَ إِلَيَّ، اللہ نے اتباع سبیل کا حکم دیا، اتباع سبیل کے لیے علم سبیل ضروری ہے، اور علم سبیل کے لیے تدوین سبیل ضروری ہے۔ کسی فقی کی پیروی تب کریں گے جب اس کی فقہ کا علم ہوگا، اور فقہ کا علم تب ہوگا جب فقہ ایک جگہ پہ لکھی ہوئی ہوگی، ان چار کے علاوہ کسی کی فقہ ایک جگہ پہ جمع نہیں ہے، اس لیے تقلید ان چار کی جاتی ہے۔ پھر سوال ہوتا ہے، فقی یہ چار ہیں، آپ امام ابو حنیفہ ہی کی کیوں کرتے ہیں؟ ہم کہتے ہیں، اس لیے
اللہ نے جو ہمیں امام دیا وہ صرف امام نہیں بلکہ امام اعظم ہے، اور اللہ نے جو ہمیں امام دیا ان کی تعریف وہ بھی کرتے ہیں جو ان کے علاوہ ہیں، مجتہدین بھی کرتے ہیں، محدثین بھی کرتے ہیں۔ حضرت امام مالک فرماتے ہیں، میں نے دنیا میں ایک شخص دیکھا، اگر لکڑی کے ستون کو سونے کا ثابت کرنا چاہے، دلیل کی بنیاد پہ سونے کا ثابت کر سکتا ہے، دنیا اسے ابو حنیفہ کہتی ہے۔ حضرت امام محمد بن ادریس شافعی فرماتے ہیں، دنیا جہان کے فقہا یہ بچے ہیں، امام ابو حنیفہ تمام فقہا کے والد ہیں۔ حضرت امام احمد بن حنبل فرماتے ہیں، سبحان اللہ ہوا من العلم الورع والزہد و ایثار دار الاخرہ بمحل لا یدرکہ فیہ احد۔ ابو حنیفہ علم اور عمل کی اس بلندی تک پہنچا جہاں تک ہم میں سے کوئی بندہ بھی نہیں پہنچ سکتا۔ حضرت امام ابن حجر عسقلانی رحمت اللہ علیہ امام صاحب کے بارے میں یوں فرماتے ہیں، الناس فی ابی حنیفہ حاسد و جاہل، ابو حنیفہ کے خلاف بات کرنے والا یا حسد کی وجہ سے کرے گا یا جہالت کی وجہ سے کرے گا۔ و مناقب الامام ابی حنیفہ کثیرت جدا، ابو حنیفہ کے فضائل بہت زیادہ ہیں، ان کو کوئی بندہ بیان نہیں کر سکتا۔ فرضی اللہ عنہ و اسکنہ الفردوسا، اللہ ابو حنیفہ سے راضی بھی ہو جائے، اللہ ابو حنیفہ کو جنت میں جگہ بھی دے دے۔ تو فقہا تو بہت سارے ہیں، ہم ان میں سے امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی تقلید کرتے ہیں، اور حضرت شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ، شاہ ولی اللہ محدث دہلوی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جس علاقے میں جس امام کی فقہ رائج ہو، اس بندوں کو چاہیے اسی امام کی فقہ پہ عمل کریں، اسی امام کی تقلید کریں، یہ دنیا میں دین پہ عمل کریں گے، فقہ کی برکت سے، دین کی برکت سے اللہ ان کو قبر میں بھی سکون دیں گے، اللہ ان کو حشر میں بھی سکون دیں گے۔ تو اس وقت ضرورت اس بات کی ہے فقہا پر اعتماد کیا جائے، ان میں سے کسی ایک کی تقلید کی جائے۔ یہاں پہ چونکہ فقہ حنفی ہے، ہم امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کی تقلید بھی کرتے ہیں، امام صاحب رحمۃ اللہ علیہ کی فقہ پہ عمل بھی کرتے ہیں۔ اللہ مجھے اور آپ کو موت تک اسی فقہ پہ قائم رکھے، اللہ دنیا میں بھی اس فقہ پہ عمل کی توفیق عطا فرمائے، اللہ قیامت کے دن امام صاحب کے ماننے والوں کی صف میں مجھے اور آپ کو کھڑا فرما دے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، ما لنا رب سوا۔ لا الہ الا اللہ، لا الہ